आज सबसे पहले जो इमरान खान ने पैगाम भेजा है और उन्होंने पैगाम भी दिया और उन्होंने ताकीद भी किया है कि अल-कादिर केस के ऊपर ये ज़रूर बात करनी है कि अल-कादिर की जो सज़ा है वो 23 दिसंबर को सुनाई जानी थी, जो कन्विक्शन है, जो सज़ा देनी थी। तो क्योंकि इमरान खान बारहा कह चुके हैं और ये कोई उनको मानने को तैयार नहीं है, ना ही आप लोग जो जर्नलिस्ट हमारे से पूछते हैं आप ये मानने को तैयार हैं कि इमरान खान, तो वो कह रहे हैं कि आके सुनाएं। और ये अब इमरान खान का प्रेशर है कि कल आप जज को कहा है, जज को मैं अपील ही कर सकते हैं कि हर हालत में जज आए और मुझे फैसला सुनाए। अल-कादिर के जो जैसे यहाँ पे आपने देखा होगा कि इनका भी फ़ैसला पहले से आपको अब समझ आ गई होगी कि अल-कादिर का पहले से फ़ैसला हुआ है। इसी तरह 2 और केस गुजरे हैं इससे पहले, एक तोशा खाना का केस दिलावर जज का, एक साइफर का केस जज जुल्करनैन का, एक तीसरा केस जज अर्जुमंद का। ये माशाल्लाह पाकिस्तान अगले हायर कोर्ट्स के अंदर इनको इंशाल्लाह तरक्की दी जाएगी। हम जो अवाम हैं, हमें उनकी कदर करनी चाहिए, उन जजेस की जो इन मुश्किल हालात में भी और बड़े प्रेशर के नीचे, जिन्होंने पिछले दिनों में, पिछले 1.5 साल में बहुत कई जजेस ने इंसाफ किया है लोगों के साथ, उन्होंने सही फैसले सुनाए हैं जिसको हम पहचान सकते हैं कि इंसाफ मिले। तो हमें जो जिनको जजेस का सामना करना पड़ता है, उन्होंने अपनी ड्यूटी अदा की है। ये उनका फ़र्ज़ था कि जब लोग उनके सामने आए तो हमें ये उम्मीद रखनी चाहिए कि इंशाल्लाह पाकिस्तान में इतने बुरे हालात नहीं हैं, जजेस हैं, और इंशाल्लाह अगर इनके से प्रेशर हटा दिया जाए तो बहुत से जजेस अपना काम बेहतरीन तरीके से सर अंजाम दे देंगे। लेकिन ये भी याद रखें कि इस वक्त जिन मुल्कों के अंदर, अगर बाहर के मुल्कों में आप होते और जजेस गलत फैसला सुनाएं, एक फ़ैसला होता है कि गलती से आप एक जजमेंट दे दें, एक होता है जानबूझ के आप एक केस में गलत सज़ाएं सुनाएं। किसी और मुल्क में आप होते इस वक्त, ये जज साहिबान, इनके ऊपर इंक्वायरी होती, इनके ऊपर कमीशन बैठती, इनको सस्पेंड किया जाता, इनको नौकरी से निकाला जाता। तो यहाँ पे पाकिस्तान में आपने देख लिया कि इस वक्त उल्टा निज़ाम चल रहा है। दूसरा अल-कादिर, फिर से दोबारा मैं अल-कादिर यूनिवर्सिटी के ऊपर बात करना चाहती हूँ। आज हम इमरान खान से जब बात कर रहे थे तो ये आपको पता होना चाहिए कि इमरान खान कहते हैं कि हमारे शौकत खानम और नम्मल के अंदर ऐसे डोनर्स हैं जो 100 करोड़ देने को तैयार हैं। एक एकेडमिक ब्लॉक का, नम्मल का हम आपको बता देते हैं, आपको एक एग्जांपल दे देते हैं नम्मल यूनिवर्सिटी का, कि यहाँ पे हमारे एकेडमिक ब्लॉक अभी डिज़ाइन भी नहीं हुआ, तो लोग अपना सदका जारिया देने के लिए पाकिस्तान में लोग बहुत इस तरह ये चैरिटी देते हैं, बहुत ही ज़कात और सदका जारिया देते हैं। और लोग हमारे से पूछते हैं कि आपका एकेडमिक ब्लॉक कब बन रहा है, कब इसका डिज़ाइन हो रहा है, ताकि हम इसको स्पॉन्सर कर सकें। और हमारा एक एकेडमिक ब्लॉक जो बनना है वो 150 करोड़ का है। तो आप ये बताएं कि आपने 50-60 करोड़ की जो अल-कादिर की यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग बनी है, क्या इमरान खान को ये फेवर करने के लिए, जो वो कह रहे हैं कि मलिक रियाज को फेवर किया है, तो क्या उनको एक 50-60 करोड़ की यूनिवर्सिटी के लिए उनको फेवर करना था? ये तो ऐसी जगह हैं जहाँ पे लोग खुद आते हैं और कहते हैं कि हमें आप मौका दें कि हम इनको स्पॉन्सर कर सकें। तो इसके साथ आपको ज़्यादा बेहतर समझ आएगी कि 9 अरब रुपया शौकत खाना में लोग देते हैं। तो क्या अल-कादिर यूनिवर्सिटी के लिए आपका ख्याल है पाकिस्तान में लोग नहीं है, पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ हैं वो नहीं है जो इसको स्पॉन्सर कर देते कि इमरान खान को
اتنا مشکل فیصلہ کرنا تھا القادر یونیورسٹی کے لیے. تو یہ تو دوسری بات آپ کو القادر پہ سمجھ آ گئی. تیسری عمران خان نے بات کی ہے نیوٹرل امپائرز کی. انہوں نے کہا کہ میں پہلا انسان ہوں اور واحد انسان ہوں جس نے کرکٹر جنہوں نے نیوٹرل امپائر کے لیے بہت جد و جہد کی اور آخر کار عمران خان کی اس جد و جہد سے ساری دنیا میں کرکٹ کے میدان میں نیوٹرل امپائر تعینات ہوئے ہیں. اور اب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو شاید ابھی پتہ نہ ہو لیکن عمران خان نے اس کے لیے بہت جد و جہد کی تھی. تو یہ عمران خان کی کرکٹ کی میدان میں بہت بڑی کامیابی تھی. اسی طرح عمران خان کہہ رہے ہیں جو 9 مئی اور 26 نومبر اس کے لیے کیا انہوں نے مانگا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اس کے لیے بھی نیوٹرل امپائر لگائیں. نیوٹرل امپائر ہمارے سپریم کورٹ کے 3 سینئر موسٹ ججز کو لگائیں جو اس کی تحقیقات کریں, جو شفاف تحقیقات کریں اور وہ بتائیں کہ جس نے بھی جرم کیا ہے, جس نے بھی بلڈنگ میں گھس کے آگ لگائی ہے, یہی ججز جس کو بھی سزا دیں گے اگر وہ پی ٹی آئی میں ہوگا یا نہیں ہوگا, ججز کی ذمہ داری ہے کہ یہ ان کو اس کی انویسٹیگیشن کے بعد ان کو آئیڈینٹیفائی کریں اور ججز جو سزا دیں گے. عمران خان کہتے ہیں میں کیوں اس کے راستے میں کھڑا ہوں گا, لیکن ایک تحقیقات تو ہونی چاہیے. ناانصافی تب ہوتی ہے جب بے گناہ لوگ جیلوں کے اندر ہوں اور آپ کہیں کہ ان کو یہ ہمیں پتہ ہے کہ انہوں نے جلائی ہیں بلڈنگز, لیکن آپ نے کوئی ثبوت سامنے نہ رکھا ہو. آپ ہمارے سب کے اوپر بھی کیسز ہیں, میری بہن کے اوپر بھی ہیں, میرے اوپر بھی ہیں, شاید یہاں کافی لوگ کھڑے ہوں گے ان کے اوپر بھی ہیں. کیا کیس ہے کہ آپ نے 9 مئی میں بلڈنگیں جلائی ہیں یا آپ نے عسکری بینک جلایا ہے, تو آپ بتائیں کہ ہم کئی دفعہ 1.5 سال سے کورٹس میں پھر رہے ہیں, ایک دفعہ کسی آئیو نے نہیں آ کے بتایا کہ بتاؤ کہ آپ کے پاس ثبوت کیا ہے. تو یہ کیسز اس قسم کے ہیں یہ جو نہیں چل سکتے, ان کو پتہ ہے کہ نہیں چل سکتے, اسے کیسز نہیں چلا رہے. میں نے خود, میری بہن نے کھڑے ہو کے جج کے سامنے کئی دفعہ کہا ہے لاہور میں کہ جج صاحب آپ کیس چلائیں, وہ کیس نہیں چلاتے ہیں. لیکن لوگوں کو بہت زیادہ, کئی ہزار لوگوں کو آپ جیلوں میں نہیں ڈالنا چاہیے. تو پھر سے عمران خان نے آج کہا ہے کہ میں نے ایک کمیٹی بنائی ہے جو مذاکراتی کمیٹی ہے, یہ ان کی ذمہ داری ہے. ان کو 2 ان کے ڈیمانڈز ہیں, ایک نیوٹرل امپائر کے جو ججز, سپریم کورٹ کے ججز کی کمیشن بنے, اور دوسرا بے گناہ قیدیوں کو رہا کرنے کے لیے. یہی ان کے 2 مطالبات ہیں. مذاکراتی کمیٹی کو کہ انہوں نے کہا ہے کہ میں نے پوری اتھارٹی دے دی ہے, وہ یہ اس کے اوپر کریں گے کام. اور یہ اب وہ کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیل ہو رہی ہے, وہ دوبارہ انہوں نے کہہ کے بھیجا ہے کہ کوئی ڈیل میں نہیں کر رہا ہوں. بس یہ ان کا آج پیغام تھا, وہ ہم نے آپ تک پہنچا دیا. میڈم یہ بتائیے گا کہ خان صاحب نے آج اس بات کی تصدیق کی ہے کہ بیرسٹر غور کی ملاقات ہوئی ہے آرمی چیف سے, اور اس کی تفصیلات بھی انہوں نے مجھے بتائی ہے. تو بیرسٹر غور خان نے بھی ایون تصدیق کی ہے, ان کے ساتھ ہی تھے. لیکن بیرسٹر غور اب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے کہا ہے کہ میری ملاقات ہوئی ہے آرمی چیف سے, میری کوئی ملاقات نہیں. دیکھیں ہم وہاں کھڑے تھے جب عمران خان آپ سے بات کر رہے تھے. دیکھیں عمران خان نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم نے کبھی دروازے بند نہیں کیے. جب آپ سے بات کی تھی, یہ ہمارے سے بات نہیں کی, یہ آپ سے بات کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ ہم نے کبھی دروازے بند نہیں کیے. دیکھیں عمران خان نے تو اپنے ابھی بھی 2 مطالبات رکھ دیے ہیں, لیکن جو دوسری طرف سے کوئی بھی مطالبہ ہو, آج تک میں نے آپ کو کئی دفعہ کہا ہے کہ ہم نے نہیں سنا ڈائریکٹلی. عمران خان دیکھیں مطالبہ وہ ہوتا ہے کہ آپ ٹیبل پہ بیٹھ کے بات کریں. ہم نے بھی سنی سنائی, ہمیشہ میں نے آپ کو آ کے بتایا ہے کہ ہم نے سنی سنائی باتیں کی ہیں. سیکنڈ ہینڈ انفارمیشن آتی ہے کہ جی 3 سال نہ بات کریں. یہ پہلی دفعہ براہ راست ہوا ہے اور انہوں نے اس کو خوشائن کہا. ہاں انہوں نے خوشائن کہا. دیکھیں ہمیں انڈائریکٹلی اس قسم کی باتیں سننے میں آتی تھی, لیکن جب ڈائریکٹ رابطہ نہ ہو تو بات کچھ بھی بن سکتی ہے, اس کے اندر وہ صداقت نہیں ہوگی.
لیکن آج جو ڈائریکٹ بات ہوئی ہے، عمران خان نے کہا ہے کہ اگر انہوں نے ان کو انوائٹ کیا ہے آرمی چیف نے، اور میں خیال میں علی امین گنڈا پور اور بیرسٹر گوہر کی جو ملاقات ہوئی ہے، تو یہ اچھی بات ہے، انہوں نے پہل قدمی کی ہے اس چیز میں، تو عمران خان نے اس کو خوش آئند کہا ہے۔